پاکستان کرکٹ بورڈ کو آئی سی سی سے پہلی قسط موصول۔ پاکستان کرکٹ بورڈ کو آئی سی سی سے 6.5 ملین ڈالرز کی پہلی قسط موصول ہو گئی۔ ذرائع کے مطابق مجموعی طور پر پی سی بی کو 11.5 ملین ڈالرز ملنا ہے، جس میں سے 6.5 ملین ڈالرز پی سی بی کے اکاؤنٹ میں جمع ہو چکے ہیں۔ یہ پہلی قسط جنوری میں کرکٹ بورڈ کو ملنا تھی، تاہم 2017 اور 2018 کے آڈٹ اکاؤنٹ کی منظوری میں تاخیر کی وجہ سے معاملہ التوا کا شکار ہوا۔ چند ہفتے قبل لاہور میں پی سی بی کے گورنر بورڈ ممبران کی منظوری کے بعد اکاؤنٹس کی رپورٹ بورڈ نے آئی سی سی کو بھجوائی تھی، جس کے بعد انہوں نے پہلی قسط جاری کر دی ہے۔ آئی سی سی ہر سال ممبر مالک سے سالانہ پرافٹ ریونیو شیئر کرتی ہے۔ کرکٹ کی عالمی باڈی کی جانب سے دوسری قسط بھی جلد جاری کیے جانے کا امکان ہے۔